बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। नाज़रीन, एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है और अब ये जो नया पिंडोरा बॉक्स खुला है, आपको याद होगा कि जस्टिस शौकत सदीकी का जो केस था, जिसका फैसला अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया है और उसमें कहा गया है कि उनके साथ ज़्यादती हुई है, उन्हें बरतरफ करने का जो फैसला था उसे कलअदम करार दिया गया और उन्हें रिटायर्ड जो है वो तस्वुर किया गया और तमाम मराद के साथ उन्हें रिटायर्ड कंसीडर किया गया। तब उन्होंने ये कहा था कि इसमें जो एजेंसीज़ हैं, जो एस्टैब्लिशमेंट है, वो फैसलों पर असरअंदाज होती है। उनकी इस स्पीच के बाद उन्हें जो है वो बरतरफ कर दिया गया। लेकिन अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 ऐसे जज हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिख दिया है और उस ख़त में जो होशरुबा इंकशाफात उठाए गए हैं, बताए गए हैं और जो पॉइंट्स इमरान खान के रिलेटेड इन जजेस ने इस ख़त में लिखे हैं, उसके बाद बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे हैं। ये ख़त क्या है? इमरान खान के बारे में इन तमाम जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को क्या लिखा है और कहां से प्रेशराइज होते हैं, इस पर बात करते हैं। साथ में नाज़रीन ग्रामी, जो मैदान है वो तो सज चुका है, अब मैदान जो है वो मजीद सजने वाला है, क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है वो भी मैदान में है। तहरीक इंसाफ ने भी अपने ऐलानात जो हैं वो कर दिए हैं और तहरीक इंसाफ फुल जो है वो इस वक्त रेडी है ताकि वो अपने लिए कानून और आइन के मुताबिक अपना हक जो है वो ले सकें। होने क्या वाला है, इन तमाम जो पॉइंट्स है ये मैं सारे आपके सामने रखता हूँ। वीडियो की तफसील में चलते हैं। उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, बड़ी अफसोसनाक ये खबर है कि एक जज, मुअज़्ज़ज़ जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके बेडरूम से खुफिया कैमरा मिला है। ये खत लिखा गया है, ये मैं अपने पास से बात नहीं कर रहा, ये 6 जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन्होंने ये खत लिखा है। वो कहते हैं कि एक जज के बेडरूम से खुफिया कैमरा निकला जिसमें जज की फैमिली की निजी वीडियोस रिकॉर्ड की गई थी। वीडियोस दूसरे जजेस के सामने भी चलाई गई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का खत में मुकालमा। नाज़रीन ग्रामीन, ये जो 6 जज हैं ये मैं आपको आपके सामने रखता हूँ। इसमें एक फीमेल खातून जज हैं, बाकी 5 जो हैं वो मर्द हजरात हैं। इनमें जस्टिस मोहसन अख्तर कियानी हैं, जस्टिस बाबर सत्तार हैं, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान हैं, जस्टिस समन रिफत साहिबा हैं, जिनकी जानिब से ये खत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा गया है। नाज़रीन ग्रामी, अदालती कार्रवाइयों में जो एजेंसियां हैं उनके अमल दखल का बताया गया है कि दखल अंदाजी पर जुडिशल कन्वेंशन बुलाने की सिफारिश की गई है इस खत में। जस्टिस आमिर फारूक ने इस कार्य खैर से इज्तनाब करना ही मुनासिब समझा है, जो कि अभी इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं। उन्होंने इन तमाम जजेस के साथ जो है वो इत्तफाक नहीं किया, लिहाजा ये 6 जज हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा है। नाज़रीन ग्रामी, ये है आज़ाद अदलिया। अभी अमल ये किया है, ये काम किया है जजेस ने, इससे शो होता है कि अदलिया वाकई ही आज़ाद है। बिला खौफ व ख़तर जो फैसले करने के लिए आपकी तरफ जो है वो देख रही है। किसकी तरफ? यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जानिब इस वक्त वो देख रही हैं। नाज़रीन ग्रामी, वाक़या कुछ यूं है जो ख़त में लिखा गया है कि मई 2023 में मुसल्लह अफराद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के बहनोई को अगवा किया और 24 घंटे बाद छोड़ा, जिन्होंने वापसी पर बताया कि अगवाकारों ने बताया कि उनका ताल्लुक एक एजेंसी से है। इस दौरान उन्हें इलेक्ट्रिक शॉक लगाए गए और वीडियो मैसेज भी रिकॉर्ड करवाया गया जिसमें जज के ऊपर इल्जामात लगाए गए। बाद इज़ा उस जज के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दरखास्त भी दायर की गई ताकि उन पर दबाव डालकर इस्तीफा लिया जा सके। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का मुतफिका तौर पर यह खत है। नाज़रीन, उन्होंने मजीद बताया, जो इसका एक खुसूसन पैरा बी है, उसमें एक पॉइंट जो है वो बड़ा वाज़ेह किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि जजेस ने मुतालबा किया कि शौकत अजीज सदीकी के इल्जामात की तहकीकात की जाएं और देखें क्या वो पॉलिसी अब भी चल रही है। पैरा बी में ये जो खास तौर पर लाइनें हैं ये ऐड की गई हैं कि जैसे शौकत अजीज सदीकी ने जो कहा था कि जनाब अली प्रेशराइज होते हैं, हमारे जो फैसले होते हैं वो फेयर नहीं होते, लिहाजा अमल दखल होता है, आप इनका नोटिस लें। और पैरा बी में इस बात की तरफ जो है वो ध्यान करवाया गया है कि आप काइंडली जो जस्टिस शौकत सदीकी ने कहा था, आप उन तमाम बातों पर जो है वो एक दफ़ा ध्यान दें। नाज़रीन ग्रामी, ये जो एजेंसीज की जानिब से मुसलसल दबाव का मामला है, ये चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने उठाया
انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ وہ خفیہ ادارے کے ڈی جی سی کے سامنے اٹھا چکے ہیں اور انہوں نے آئندہ ایسا نہ ہونے کی یقین دہانی کروائی، تاہم خفیہ ادارے کی جانب سے مداخلت جاری رہی اور آج یہ جو جج ہیں یہ پھٹ پڑے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس میں ایک اور بات ہے کہ عمران خان کے خلاف ٹیریان وائٹ کیس سے ججز کی رائے میں اختلاف کا آغاز ہوا۔ چیف جسٹس جو ابھی کے چیف جسٹس ہیں عمر فاروق صاحب، انہوں نے ٹیریان وائٹ کیس قابل سماعت قرار دیا، جبکہ کسی کیس ناقابل قرار دینے والے ججز پر خفیہ ایجنسی کے آپریٹیوز کی جانب سے رشتہ داروں اور دوستوں کے ذریعے بے حد پریشر ڈالا گیا تھا۔ یہ معاملہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور پھر اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے رکھا گیا تو چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ انہوں نے بات کر لی ہے، لہذا آئندہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن یہ سلسلہ جو ہے ابھی تک رک نہیں رہا۔ عدلیہ میں مداخلت اور ججز پر اثر انداز ہونے کے معاملے پر جوڈیشل کنونشن بلایا جائے، یہ استدعا کی گئی ہے۔ اب اس بات سے یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حیرانگی اور وحشت کے خوف سے کیسے فیصلے ہوتے رہے ہیں۔ عمران خان کے جو کیسز ہیں یا جو ٹرائل ہوئے ہیں، اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان پر جو کیسز یا پھر جو فیصلے آئے ہیں وہ کس قدر فیئر ہو سکتے ہیں۔ جبر اور ننگی وحشت کی خوف پر کھڑی کی گئی ظلم کی جو امپائر ہے، وہ اڈیالہ جیل میں جو قید شخص ہے جس کا نام عمران خان ہے، جو اللہ کے ایک بے خوف بندے کے کلمہ حق اور اس کے ساتھیوں کی بے مثال قربانیوں کے باعث اب اس وقت جو ہے وہ کانپ رہی ہے۔ اللہ نے چاہا تو بہت جلد یہ دیوار جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جائے گی، ہمارا ملک جو ہے وہ پھلے پھولے گا انشاءاللہ تعالی، کیونکہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس اعجاز الحسن کی استعفیٰ، چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے قانون کی بالادستی کے ساتھ اپنی وابستگی کے دو ٹوک کا اعلان، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد جمیل کے استعفیٰ اور ریاستی بدماشی کے خلاف شہریوں کو تحفظ دینے والی ذیلی عدالتوں کے چند باضمیر ججز کے بعد ننگی لاقانونیت کے خلاف عدلیہ کے اندر سے اٹھنے والی یہ تاریخی اور توانا آواز ہے جسے دبانے کی ازخد کوشش بھی کی جائے گی۔ لیکن ناظرین، 8 فروری کو عوام نے اپنا فیصلہ سنایا۔ عوام کے اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت سارے سیاستدان جو دوسری جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا ضمیر جاگا۔ انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کہ نہیں، عوام جو ہے اس نے ہمیں مینڈیٹ نہیں دیا، لہٰذا اب ملک میں اس طرح کی جو 2 نمبر والی سیاست ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ ناظرین گرامی، سوال تو بہت سارے جنم لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب پر جتنے الزامات لگائے گئے، خصوصی طور پر جیسے یہ ٹیریان وائٹ والا جو کیس ہے، ایک جج متفق تھا کہ قابل سماعت ہے، باقی تمام ججز جو ہیں وہ متفق نہیں تھے، پھر انہیں پریشرائز کیا گیا کہ میرے ملک کے جو مظلوم مصنف ہیں، جہاں منصف خود انصاف کے منتظر ہمیں نظر آتے ہیں، وہاں ہم ایک دوسرے سے اظہار ہمدردی ہی کر سکتے ہیں، وہاں ہم کیا توقع کریں گے کہ عدالتیں جو ہے وہ عوام کو ریلیف دیں گی۔ وہیں پر ناظرین گرامی، تحریک انصاف بھی ایک بار پھر میدان میں ہے۔ بڑے اچھے اور اس وقت جو ہیں وہ سالڈ فیصلے تحریک انصاف کی جانب سے کر لیے گئے ہیں، کیونکہ عمران خان کا جو پیغام ہے وہ آلریڈی سب کے سامنے آ چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جھکنے والا نہیں ہوں بالکل بھی۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے عمران خان سے ملاقات کی، پھر بانی پی ٹی آئی کے جس سے جو باتیں ہوئیں وہ انہوں نے میڈیا کے توسط سے بتا دی کہ عمران خان نے کہا کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے لیے ہے، کے پی میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے قیدی 804 کے نام سے بڑا جلسہ کیا جائے گا، یہ ایک اعلان کیا گیا ہے۔ تفصیلات یہ ہیں کہ بیرسٹر گوہر علی خان نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی، کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ میں 7ویں گواہ پر جرہ جاری ہے۔ گواہ نے عدالت میں مان لیا کہ سرکار کا کوئی نقصان نہیں ہوا اور نہ بانی پی ٹی آئی نے کوئی فائدہ لیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے لیے ہے، ہم اپنا مینڈیٹ لینے کے لیے کوشش کرتے رہیں گے۔ بائی الیکشن کے لیے پنجاب کی 12 اور کے پی کی 3 سیٹوں کے لیے مہم شروع کر رہے ہیں۔ پنجاب اور کے پی میں انتخابات کے حوالے سے خصوصی مہم چلائی جائے گی۔ کے پی میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے قیدی 804 کے نام سے ایک بڑا عظیم الشان جو جلسہ ہے وہ بھی کروایا جائے گا۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ڈونلڈ لو نے جو بیان دیا اس سے یہ کہا گیا کہ اس کے متعلق کوئی میٹنگ نہیں ہوئی۔ ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ اسد مجید اس حوالے سے اپنا موقف واضح کرے۔ اسد مجید واضح کرے کہ ڈونلڈ لو اس ملاقات کے حوالے سے جو باتیں ہوئی تھی، جو منٹس جو ہے وہ ریکارڈ کیے گئے تھے، وہ کیا تھے، وہ حقیقت جو ہے وہ سامنے رکھی جائے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ یا بانی پی ٹی آئی رہیں گے یا پھر ہم رہیں گے۔ رانا ثناء اللہ کے خلاف ہم نے کراچی میں بھی درخواستیں دائر کر دی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی زندگی کو خطرہ لاحق ہے۔ تب 3 نام لیے گئے۔ بشرا بی بی کے بیان کو پارٹی پالیسی ہی سمجھا جائے، کیونکہ بشرا بی بی نے کہا کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے اور انہوں نے 3 نام دیے، اور اب بیرسٹر گوہر نے یہ کہا ہے کہ جو بشرا بی بی نے 3 نام دیے ہیں وہی پارٹی پالیسی ہے۔ ناظرین گرامی، ایک طرف ریاست جو ہے وہ پوری آب و تاب کے ساتھ
جو ہے وہ اس طرح کے کام کر رہی ہے جو آئین اور قانون ہرگز اجازت نہیں دیتا۔ دوسری جانب مظلوم عوام جو ہے وہ عدالتوں کی جانب دیکھ رہی ہے، لیکن عدالتیں اس وقت خود جو ہیں وہ جکڑی ہوئی ہیں۔ یہ اب تک کی اہم اپڈیٹس جو آپ تک پہنچائیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔